لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والجنة للمطيعين، والنار للعاصين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، مولانا وسيدنا أبي القاسم محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين، ولعنة الله على أعدائهم وقتلتهم وغاصبي حقوقهم ومنكري فضائلهم من يومنا هذا إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المبين وهو أصدق الصادقين وقوله الحق، بسم الله الرحمن الرحيم: والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صلوا الله عليه وسلم. حضرات، آپ کے اس مقدس پروگرام میں پہلی بار حاضری کی سعادت حاصل ہوئی ہے، اور ماشاءاللہ میں آپ کے حوصلے کو داد دیتا ہوں کہ صبح سے لے کے اس وقت تک آپ مجلسوں پر مجلسیں سن رہے ہیں، اور اب وقت کافی کھنچ چکا ہے. مجلس کے بعد جلوس کا بھی پروگرام ہے، تبرکات عزا بھی برآمد ہوں گے جن کی زیارت کے لیے آپ بے چین ہیں. میری کوشش تو یہی رہے گی کہ کم وقت میں زیادہ باتیں پیش کی جائیں. ہر خطیب، ہر ذاکر، ہر عالم، ہر واعظ اپنی اپنی معلومات، اپنی اپنی صلاحیت اور استعداد کے اعتبار سے اپنی تقریر کا کارواں آگے بڑھاتا ہے. چونکہ میری آپ کی پہلی ملاقات ہے، کچھ لوگ ہیں جو سنتے رہتے ہیں، یہ میری آپ کی پہلی ملاقات ہے، اس لیے تھوڑا سا ٹائم بلا وجہ صرف ہو جاتا ہے ایک دوسرے کو سمجھنے میں. لہٰذا اس ٹائم کو ہم لوگ برباد نہ کریں، اس لیے ایک جملہ کافی ہے کہ میرا اپنا مزاج ہے، میرا عنوان کوئی بھی ہو، موضوع کوئی بھی ہو، میں زیادہ تر قرآنی آیات کے ذریعے اپنی تقریر کا کارواں آگے بڑھاتا ہوں. کیونکہ عام طور سے دیکھا یہ گیا ہے کہ اگر فضائل اہل بیت ہم حدیثوں سے بیان کرتے ہیں تو بہت سے لوگ کہہ دیتے ہیں کہ ہاں یہ حدیث تو ہے، لیکن یہ حدیث شریف ضعیف بھی تو ہو سکتی ہے. تو میں نے اپنا طریقہ ہی بدل دیا، فضائل اہل بیت میں حدیث شریف سے نہیں، قرآن شریف سے پڑھتا ہوں. اور یہ تو آپ جانتے ہیں کہ حدیث شریف ضعیف ہو سکتی ہے، قرآن شریف ضعیف نہیں ہو سکتا. صلوات پڑھیں محمد و آل محمد. اور میں نے اس وقت کی مجلس کے لیے کسی آیت کا انتخاب نہیں کیا ہے، پورے ایک سورہ کا انتخاب کیا ہے. اب میں نے آپ کو پڑھ لیا. کیا آپ مجلس سننا جانتے ہیں؟ ماشاءاللہ. آپ دیکھیں، پورے قرآن میں کہیں قرآن کے رٹنے کا حکم نہیں ہے، لیکن جگہ جگہ قرآن کے سمجھنے کا حکم ہے. افلا تتفکرون، تم قرآن میں فکر کیوں نہیں کرتے؟ افلا تتدبرون، تم قرآن میں تدبر کیوں نہیں کرتے؟ افلا تعقلون، تم قرآن میں عقل سے کام کیوں نہیں لیتے؟ قرآن کیا ہے؟ کتاب ہدایت ہے. قرآن کیا ہے؟ تمام بنی نوع انسانی کے لیے ایک دستور العمل ہے. تو جب قرآن سمجھیں گے نہیں تو پھر عملی کارواں ہمارا آگے کیسے بڑھے گا؟ لہذا ہر مسلمان پہ فرض ہے کہ خالی ہل ہل کے قرآن پڑھے نہیں، بلکہ قرآن کو سمجھنے کی کوشش کرے. توجہ ہے نا؟ اور قرآن سمجھنا ہے تو ایسوں سے سمجھو جنہیں اللہ نے قرآن سمجھانے کے لیے دنیا میں بھیجا ہے. ایسوں سے نہ سمجھو جو خود نہ سمجھے. تو
تب آپ طے کریں کہ قرآن سمجھانے کا حق کون ادا کر سکتا ہے، وہی تو ادا کر سکتا ہے جسے اللہ نے وارث قرآن بنا کے بھیجا ہے۔ وارث قرآن ہونا اور ہے، حامل قرآن ہونا اور ہے۔ اب سناٹا ہو گیا، آپ اس کو سب پڑھے لکھے لوگ بیٹھے ہیں، وارث قرآن ہونا اور ہے اور حامل قرآن ہونا اور ہے۔ اس دنیا میں حامل قرآن لوگوں کی کمی نہیں ہے، جس ٹی وی چینل کو کھولیے جو اسلام و مسلمین سے متعلق ہے، اس میں بیٹھ کے قرآن ہی سمجھایا جا رہا ہے۔ کیا کہا میں نے، جسے دیکھیے قرآن سمجھا رہا ہے۔ لیکن سمجھانے والے سے سوال ہے کہ آپ کس سے سمجھ کے آئے، وارث قرآن سے یا حامل قرآن سے؟ ابھی کچھ بول رہے ہیں، کچھ استخارہ دیکھ رہے ہیں، بولے نہ بولے، تو پہلی ملاقات میں ایسا ہی ہوتا ہے، یہ ساری اجنبیت ابھی دور ہو جائے گی۔ آئیے میں پہلے حامل قرآن کا پتہ دوں، پھر بعد میں وارث قرآن کا پتہ دوں۔ سورہ جمعہ پڑھیے آپ، جو لوگ جمعے میں شرکت کرتے ہیں انہیں تو سورہ جمعہ زبانی یاد ہے۔ اللہ حامل قرآن، حامل کتاب کو کیا کہہ رہا ہے؟ بھائی خالی قرآن آسمانی کتاب نہیں ہے، اور بھی کتابیں، توریت ہے، انجیل ہے، زبور ہے، سب آسمانی کتابیں۔ سورہ جمعہ میں اللہ نے کیا کہا؟ حمل التورات ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل اسفارا۔ اے میرے حبیب، ان لوگوں نے کتابیں توریت اٹھا لی، ان لوگوں نے کتابیں توریت اٹھا لی، ان کی مثال اس گدھے جیسی ہے جس کی پیٹ پہ بوجھ لاد دیا جائے۔ ارے میں اپنی طرف سے نہیں کہہ رہا، یہ قرآن ہے قرآن۔ اے میرے حبیب، یہ جو کتابیں توریت ڈھوئے پھر رہے ہیں، یہ میں نے حامل کتاب، حامل قرآن یہ لفظ کیوں رکھی؟ اپنے چھوٹے بھائیوں کو سمجھاؤں، حامل بنا ہے حمل سے، حمل یعنی بوجھ، حامل یعنی بوجھ اٹھانے والا، حمال یعنی قلی جو سارے دن بوجھ اٹھاتا ہے۔ عربی میں حمال قلی، قلی کو حمال کہا جاتا ہے، وہی لفظ یہاں آئی۔ حمل التورات ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل اسفارا۔ میرے حبیب، انہوں نے کتابیں توریت اٹھا لی، مگر ان کی مثال اس گدھے جیسی ہے جس کی پیٹھ پر کوئی بوجھ لاد دیا جائے۔ میں کہوں گا اللہ تیری زبان، ارے جن انسانوں کو تو نے اشرف المخلوقات بنایا، اب وہ کیسے بھی صحیح ہیں، کتاب تو تیری ہی ہے نا، تیری کتاب ڈھوئے پھر رہے ہیں، اور تو ایک ایسے جانور سے تشبیہ دے رہا ہے جس کا نام آتے ہی لبوں پر مسکراہٹ آ جاتی ہے۔ پروردگار، ان سے ایسی کیا خطا ہو گئی کہ تیری کتاب بھی ڈھوئے پھر رہے ہیں اور تو ان کی تشبیہ گدھوں سے دے رہا ہے؟ کیا اس سے بڑی اور کیا خطا ہوگی کہ انہوں نے کتاب لے لی، وارث کتاب کو چھوڑ دیا؟ صلوات پڑھے محمد و آل محمد پر۔ کتاب لے لی اور وارث کتاب کو چھوڑ دیا، تو سمجھ میں آ گیا، حامل کتاب ہونا شرف نہیں ہے، وارث کتاب ہونا شرف ہے۔ اور وارث کتاب کون بنائے گا؟ ہم آپ نہیں، جس نے کتاب اتاری ہے وہی وارث کتاب بھی اتارے گا۔ اب اتار کو نہ سمجھیں تو میں چڑھاؤ کیسے سمجھوں گا آپ کو؟ جس نے کتاب اتاری ہے وہی وارث کتاب کو اتارے گا۔ اب اس اتار سے آپ کچھ لیں، نتیجہ نہ لیں، چونکہ جزیات میں الجھوں گا، ٹائم زیادہ لگ جائے گا۔ اب آئیے، یہ قرآن کیا ہے؟ مجلس ذاکر نہیں پڑھتا، مجمع پڑھواتا ہے، اور یہ ناانصافی ہے۔ نبی ہمیں دو چیزیں دے کے گئے ہیں، ایک قرآن اور ایک اہل بیت۔ اہل بیت کا ذکر ہوتا ہے تو پنڈال کیا چھتیں اڑنے لگتی ہیں، قرآن کا ذکر ہوتا ہے تو تھوڑا سناٹا ہو جاتا ہے۔ یہ ناانصافی نہیں ہے؟ ثقلین کہا گیا ہے، دو برابر کی وزنی چیزیں۔ جو ابھی میں آؤں گا ذکر اہل بیت پر، آنے کے لیے ہی میں نے قرآن کو تمہید بنایا ہے۔ تو یہ قرآن جو ہے اس کے دو رخ ہیں، توجہ ہے، ایک ظاہر قرآن اور ایک باطن قرآن۔ تو ظاہر قرآن تو آپ دیکھ ہی رہے ہیں، کوئی مسجد ہے جہاں قرآن نہ ہو؟ کوئی مسلمان کا گھر ایسا ہے کہ جس کے یہاں طاق میں کوئی قرآن نہ رکھا ہو؟
ہر گھر میں قرآن ہے، لیکن یہ ہے ظاہر قرآن، یہ ہے ظاہر قرآن، یہ ہے ظاہر کتاب۔ اب میں قرآن کی ایک آیت پڑھتا ہوں جس میں اللہ ارشاد فرما رہا ہے، انہو لقرآن کریم فی کتاب مکنون۔ یہ قرآن کریم ایک چھپی ہوئی کتاب میں ہے، اور آپ سناٹے میں بیٹھے ہیں۔ قرآن کیا کہہ رہا ہے؟ میں مجلس پڑھنے آیا ہوں، ہزیان بکنے نہیں آیا ہوں، میرے ساتھ رکھیے گا، رہیے گا، ایک انچ قرآن سے ہٹ کے بات نہیں ہوگی۔ انہ لقرآن کریم فی کتاب مکنون، یہ قرآن کریم ہے جو چھپی ہوئی کتاب میں ہے۔ کیسے بلواؤں آپ کو؟ ارے وہ قرآن جو مسجدوں میں ہے، جو ہمارے گھروں میں ہے، جو مسلمانوں کے گھروں میں ہے، بھائی وہ تو چھپی ہوئی کتاب ہے۔ کیا کرم ہے؟ کیا مسلمانوں کا فرض نہیں ہے کہ بھائی وہ تلاش کرے وہ چھپی ہوئی کتاب کدھر ہے؟ اور یہ بھی سن لیجئے، چھپی ہوئی کتاب تو کوئی بھی پہنچ سکتا ہے، لیکن یہ جو چھپی ہوئی کتاب ہے، یہ جو چھپی ہوئی کتاب ہے، اس تک ہر ایک کی رسائی ہو نہیں سکتی، نہیں ہو سکتی۔ اس کا بھی ثبوت قرآن سے دوں گا، آیت کا اگلا حصہ، چھپی ہوئی کتاب سنیے گا، ہر کہو مہ اور ہر کس و ناقص، ہر ایرے غیرے نتو خیرے کی رسائی نہیں ہو سکتی۔ کہاں تک؟ چھپی ہوئی کتاب تک۔ یہ جو چھپی ہوئی کتاب ہے، یہاں تک رسائی کتنی مشکل ہے۔ آیت کا اگلا حصہ، لا یمسہ الا المطہرون، اس چھپی ہوئی کتاب کو کوئی ٹچ نہیں کر سکتا، کوئی چھو نہیں سکتا، سوائے ان کے جنہیں ہم نے طیب و طاہر بنا کے بھیجا ہے۔ ایسی توقع نہیں تھی، یہاں سب سے زیادہ واہ واہ ہونی چاہیے، لیکن شاید آپ نے غور نہیں کیا، یہ عربی ہے، اور مجھے عربی گرامر سے بہت دلچسپی ہے، اس میں بہت مال میٹیریل نکلتا ہے میرے بھائی، کیا کمال احتیاط ہے۔ اللہ چاہتا الا الطاہرون کہہ دیتا، مگر الا الطاہرون نہیں کہا، الا المطہرون، الا المطہرون، طاہر بنا ہے طہر سے، تطہیر بنا ہے مطہرون بنا ہے تطہیر سے، تطہیر سے۔ تو وارث قرآن کی اگر تلاش ہو تو اس گھرانے کو تلاش کرو جن کے شان میں آئے تطہیر نازل ہوئی ہے۔ صلوات پڑھے محمد و آل محمد پر۔ چونکہ کثرت سے مجلسیں ہیں ایام فاطمی کے حوالے سے، جگہ جگہ مجلسیں ہو رہی، رات دن سفر ہے تو تھوڑی خستگی ہوتی ہے، لیکن اگر آپ بولتے رہے تو ایک سے گیارہ، اور میں بھی طے کر کے آیا ہوں، میں چپ نہیں بیٹھنے دوں گا، میں عدل کا قائل ہوں، محنت دونوں طرف سے برابر ہونی چاہیے۔ مجلس کا مزہ تب ہے جب ممبر بھی بولے اور فرش بھی بولے۔ صلوات پڑھا محمد و آل محمد پر۔ ساتھ دیتے رہتا کہ ایک منٹ آپ کا برباد نہ ہو۔ اب آئیے، کیا ہر انسان کی رسائی ہے کتاب مکنون تک؟ وہ جو قرآن جس چھپی ہوئی کتاب میں ہے اس تک رسائی ممکن نہیں۔ کس کی رسائی ہے؟ الا المطہرون، یہ بنا ہے باب تفعیل یعنی تطہیر سے۔ یہ میں نے آپ کو ایڈریس دیا، اگر یہ پتہ مکمل ہوتا تو سب مل کے داد دیتے، آپ کی نظر میں نامکمل ہوگا، میری نظر میں مکمل ایڈریس ہے، لیکن مجلس میں ہر سطح ذہنی کے لوگ ہوتے ہیں، تو جو لوگ یہ سوچتے ہیں ہم وارث قرآن ہیں، میں چاہتا ہوں ان کو ان کے اوقات پہچنواؤں۔ وارث قرآن، یہ نوٹ کیجئے دماغ کی ڈائری میں، یہ وارث قرآن وہی ہوں گے جن کی رسائی کتاب مکنون تک ہو۔ کیا کہا میں نے؟ جس میں قرآن چھپا ہوا، یہ قرآن کریم چھپی ہوئی کتاب میں ہے، تو اس چھپی ہوئی کتاب تک کس کی رسائی ہے؟ ابتداء کلام میں وہ عرض کرنا چاہ رہا ہوں۔ آئیے ذرا میں پہچانوں اپنی رسائی، میری رسائی کہاں تک ہے۔ بھرپور توجہ دیجیے گا، میں آپ کو کچھ نہیں کہوں گا، خیال خاطر احباب چاہیے، ہر دم انیس ٹھیس نہ لگ جائے آپ جنوں کو، لہٰذا مجھے کوئی غلط فہمی مبتلا ہے، کس سے کیسی تشبیہ دے دی، تشبیہ نہیں دے رہا ہوں میں، ایک ایسی مثال جو بچہ بچہ سمجھے گا۔
ہمیں اپنی حد میں، ہر ایک کو اپنی حد میں رہنا اچھا لگتا ہے نا، سب کی حدیں معین ہیں۔ ٹھیک ہے ہم قرآن پہ ایمان لائے، قرآن کو ہم اللہ کی کتاب مانتے ہیں، اس سے ہم وارث قرآن نہیں ہو جائیں گے۔ وارث قرآن وہی ہوں گے جن کی رسائی چھپی ہوئی کتاب تک ہو۔ تو چلیے میں جلدی سے آپ کو پریشان نہ کروں، چھپی ہوئی کتاب سے کیا مراد ہے کون بتائے گا؟ انہ لقرآن کریم فی کتابی مکنون، یہ قرآن کریم چھپی ہوئی کتاب میں ہے۔ جب میں کسی بات کو بار بار ریپیٹ کروں، سمجھیے کوئی دھماکہ خیز بات آ رہی ہے۔ تو آپ کس سے ایڈریس پوچھیں گے آپ کہ بھائی وہ چھپی ہوئی کتاب کدھر ہے؟ کائنات کی کوئی کتاب آپ کو جواب نہیں دے گی۔ ہاں اگر جواب دینے کی صلاحیت ہے تو قرآن میں ہے، لا رد بملا یا بسن اللہ فی کتاب مبین، دنیا کا ہر خشک تر قرآن کریم میں، کتاب مبین میں موجود ہے۔ تو میرے سوال کا جواب بھی ضرور موجود ہوگا۔ آئیے قرآن سے پوچھیں کہ چھپی ہوئی کتاب سے آخر مراد کیا ہے؟ دوسری آیت نے سہارا دیا، نزلہ علی قلبک، میرے حبیب ہم نے حقیقت قرآن کو آپ کے قلب پہ اتارا ہے، سناٹا ہے، میں نے حقیقت قرآن کو آپ کے قلب پہ اتارا ہے، آپ کے قلب پہ اتارا ہے۔ تو آپ سمجھ میں آیا، چھپی ہوئی کتاب سے مراد ہے قلب پیغمبر۔ اب نبی کے بعد وارث قرآن وہی ہوں گے جن کی رسائی قلب پیغمبر تک ہو، جن کی رسائی قلب پیغمبر تک ہو۔ اب آئیے ذرا دیکھیں میری رسائی کہاں تک ہے، اگرچہ میں پہلی بار آیا ہوں۔ چلیے کس کی مثال دوں، آصف صاحب سے برابر میری ملاقات ہوتی ہے، یہ بھی دلی میں، میں بھی دلی میں ہوں۔ تو فرض کیجئے برسہ برس کا، برسہ برس کے ہمارے ان کے تعلقات، اچھا میں لفظ بولوں گا کیچ کر لینا آپ کی ذمہ داری، برسہ برس کے تعلقات، ہم نوالا ہم پیالا، رات دن کا ساتھ اٹھنا بیٹھنا، سالہ سال کا دوستانہ یارانہ، فیل کر دوں گا ابھی آپ کو میں، اب کتنا بولواؤ گے، یہ دوستانہ یارانہ ہے، اتنے گہرے تعلقات، کبھی دائیں بیٹھا کبھی بائیں بیٹھا۔ ایک دن توجہ دیجیے گا، مجھے تمنا ہوئی، معاف کیجیے گا مثال دے رہا ہوں، کہ میں آصف صاحب کے گھر چل کے ہو کے آؤں۔ اوقات پہچانے ہر انسان اپنی، بڑوں کی برابری کبھی نہ کرنا، توجہ دیجیے گا آپ۔ میں یا دروازے پہنچا، آپ کا جی نہیں لگ رہا، شاید تھک گئے، وہی دن بھر کی مجلس کی تھکن مجھ پہ نہ اتارنا۔ اب بہت سے لوگ کہتے ہیں مولانا ہم آپ کو ڈوب کے سن رہے تھے، میں کہتے ہیں اتنا ڈوب کے نہ سننا کہ میں ہی ڈوب جاؤں، صلوات پڑھے محمد والے محمد پر۔ تھوڑا آرام سے بولنے کا عادی ہوں میں۔ اب میں ان کے یہاں ملنے گیا، دروازہ کھٹکھٹایا، گھر سے ان کا بچہ نکلا، مجھے دیکھا، آپ کی تعریف، ایسا دوستانہ یارانہ کہ گھر کے بچے نے پہچاننے سے انکار کر دیا۔ کیا کیا کہہ رہا ہوں میں، ہیں آپ کون صاحب ہیں، کیسے آنا ہوا؟ ارے پاپا جان ہیں آپ کے، کہاں بولیے تو صحیح کہیے۔ کیا بیٹے ذرا کہہ دیجئے، مولانا سید شمشاد احمد رضوی صاحب آپ سے ملنے آئے ہیں۔ کہ ٹھہریے ٹھہریے، نہیں ٹھہریے، بچہ مری اوقات پہچنوا رہا ہے، کیسے مجلس پڑھوں میں، وہیں ٹھہریے وہیں ٹھہریے، اب میں پاپا سے پوچھ کے آتا ہوں۔ ہاں بیٹا کون آیا ہے؟ ارے کوئی مولانا ہے، اماما اماما ابا قبا پہنے ہوئے، سید شمشاد احمد رضوی لام قاف سے اپنا نام بتا رہے ہیں۔ اچھا مولوی صاحب آئے ہیں، تو اب دیکھیے آپ، ابھی اللہ کرے اس کی تعمیر مکمل ہو جو ابھی کہا گیا ہے، آپ لوگوں کو بڑھ چڑھ کے حصہ لینا چاہیے، دامے درمے قدمے سخنے، لیکن یہاں کی مثال میں ہی نہیں دوں گا۔ گاؤں میں جو گھر بنتے ہیں تو جہاں ہر چیز کا لحاظ رکھا جاتا ہے، صاحبان اور دالان اور بیڈ روم اور فلاں اور ڈھکاں، وہاں ایک روم اور بھی تو بنتا ہے باہر سائڈ میں، اسے کیا کہتے ہیں، بول نہیں رہے آپ، وہ باہر میں ایک روم بنا دیتے ہیں، اس کا نام کیا ہے، باہری بیٹھک، باہری بیٹھک سمجھے۔ میں اپنی رسائی پہچنوا رہا ہوں بھائی، اور ان کا اچھا مولوی صاحب آئے ہیں،
چلو اسے کہو اسے بیٹھک پہ بیٹھ جائیں. بیٹھک میں لا کے مجھے بچے نے کہا چلیے بیٹھ جائیے. پاپا نے کہا بیٹھیے ابھی آ رہے ہیں تھوڑی دیر میں. اب میں جب باہری بیٹھک میں بٹھا دیا گیا تب مجھے اپنی اوقات سمجھ میں آئی. برسرہ برس کا دوستانہ یارانہ اور رسائی بس بیٹھک تک. اس کا مطلب یہاں سے ایک انچ آگے نہیں بڑھ سکتا. غلط کہوں تو مجھے ٹوکنا. اب آپ کی سماعت کا امتحان. ابھی میں بیٹھا تھا منہ لٹکائے کہ ارے بھائی اتنے تعلقات تھلنے والا ہم پیالا اور میری اوقات میں اتنی کہ باہر بیٹھک میں بیٹھا رہوں. وہ ابھی بیٹھا یہ سوچ ہی رہا تھا تو تھوڑی دیر میں آ گیا گھر کا داماد. سسر ابا نکل کے آئے. ارے بیٹا تم کب آئے؟ کہا پاپا ابھی آیا ہوں. تو پھر تم یہاں کہاں بیٹھ گئے؟ اندر آ. کیا کہہ رہا ہوں؟ اندر آؤ. اب سمجھ میں آیا اصحاب ہونا اور ہے داماد ہونا. صلوات پر محمد و آل محمد پر. وہ بھی علی جیسا داماد, ایک بیٹی اور ایک داماد. تو جو پاور علی کو حاصل ہے, کیا کہا میں نے بھائی گھر کا داماد کیا ہے؟ داخل اولاد ہے کہ نہیں؟ وہ جب چاہے اندر آئے جب چاہے باہر جائے. یہ پاور سب کو حاصل ہے کیا؟ نہیں ہے نا. تو دیکھا آپ نے باہر والوں کی رسائی بس بیٹھا تک ہے, لیکن جو داماد ہے اس کی رسائی اندر تک ہے. اب قلب تک رسائی کس کی ہوگی؟ چونکہ اللہ نے کہہ دیا نزل علی قلبک, ہم نے قرآن کو آپ کے قلب پہ اتارا. تو یہ بتائیے قرآن لا وارث ہے کیا؟ کوئی وارث ہے نا. پہلا وارث کون ہے؟ ارے بولے. نہیں نہیں ابھی نہیں, جلدی نہ کرے. ملائے کائنات سے پہلے رسول اسلام. رسول کئے برس کے لیے آئے دنیا میں؟ 63 برس کے لیے. اور قرآن کب تک کے لیے آیا؟ قیامت تک کے لیے. تو یہ بتاؤ, میرا عالم اسلام سے سوال ہے, نبی 63 سال کی زندگی گزار کے چلے گئے, اب کیا قرآن لا وارث ہے یا کوئی وارث ہے اس کا؟ تو ڈھونڈو نا وارث کون ہے. کتاب مکنون کا پتہ نہیں تو لا وارث کا ایڈریس بھی نہیں مل سکتا. کتاب مکنون سے مراد ہے قلب پیغمبر. عرب وہی ہوگا وارث کتاب مکنون جس کی رسائی قلب پیغمبر تک ہو. تو اب بھی سمجھ میں نہیں آیا, یہ نبی کبھی علی کو کبھی حسن کو کبھی حسین کو اپنی زبان کیوں چساتے تھے؟ نہیں نہیں اتنی ہلکی بات نہیں ہے. چلیے آپ چپ نے داد نہیں دی تو میں آپ سے پوچھتا ہوں, اگر آج کا کوئی 80-85 برس کا بوڑھا نانا اپنے نواسے کو گود میں لے کے, شیرخوار نواسے کو گود میں لے کے اپنی زبان اس کے دہن میں ڈال دے تو وہ تو بچہ ہے, شیرخوار ہے. کیا کہا میں نے؟ وہ تو زبان چٹر چٹر چوسنے لگے گا. لیکن پورے مجمع سے سوال ہے میرا, کیا آپ کی حمیت اس کی اس حرکت کو برداشت کرے گی؟ نہیں ساتھ دے رہے ہیں آپ تو میں کیسے مجلس بنوں گا. آپ سے آپ کے ضمیر سے میرا سوال ہے, اگر 80-85 برس کا بڈھا نانا اپنے نواسے کو زبان چسانے لگے تو انگلیاں اٹھیں گی یا نہیں؟ سارے ڈاکٹر, سارے اطباء, سارے حکما, سارے بیدار ضمیر لوگ انگلیاں اٹھا دیں گے, بڈھے تیرا دماغ خراب ہو گیا, بچے کے ساتھ کھلواڑ کر رہا, زندگی کے ساتھ یہ کیا کر رہا ہے؟ کہا نواسا ہے, زبان چسا رہا ہوں, محبت میں زبان چسا رہا ہوں. کہا کمبخت بڈھا ہو گیا 85 برس کا, یہ بھی پتہ نہیں ہے کہ یہ محبت نہیں بچے سے عداوت ہے. کہ میرا نواسا ہے بھائی آپ کو کیا مطلب؟ کہ ہمارا بھی اس سے رشتہ ہے اور وہ ہے انسانیت کا رشتہ, ہم یہ حرکت تجھے کرنے نہیں دیں گے. کہ بھائی زبان چسانے سے کیا ہو جائے گا؟ کہ اتنی بھی تجھے خبر نہیں, تیرے سینے میں جتنے جراثیم ہیں وہ اس بچے میں منتقل ہو جائیں گے. تو مسئلہ حل ہو گیا,
جس نانا کے سینے میں جراثیم ہوں گے وہاں جراثیم منتقل ہوں گے، اور جس نانا کے سینے میں علم قرآن ہو۔ صلوات پڑھے محمد والے محمد پر۔ جب وہ زبان چسائے گا پانی دے دیں، سلامت رہو، اللہ تمہیں حیات نوح عطا کرے۔ کچھ لوگ نعرے کے ہی خلاف ہو جاتے ہیں، بھائی اتنا تو سب کو معلوم ہے کہ علی کے چہرے کو دیکھنا عبادت ہے، علی کا نام لینا عبادت ہے، تو اس میں پریشانی کیا ہے؟ بچے نے کہا نعرے حیدری، سب نے باجماعت کہا یا علی، فرادہ عبادت کا ثواب اور، باجماعت عبادت کا ثواب اور۔ دیکھیے بچے نے حوصلہ دیا یا نہیں، تو اگر اجازت ہو ایک منٹ میں اس مسئلے پہ بھی کچھ بول دوں۔ میں بہت چھوٹا تھا جب میرے والی ماجد ایک شعر پڑھا کرتے تھے، علی کا نام بھی نام خدا، کیا راحت جاں ہے، عصائے پیر ہے، تیغ جماں ہے، حرز طفلاں ہے۔ اب وہ چونکہ فارسی میں ہے یہ بڑی مشکل ہے، اب تو اردو بھی کمزور ہوتی جا رہی ہے۔ سنیے گا، علی کا نام بھی نام خدا، کیا راحت جاں ہے، عصائے پیر ہے، تیغ جماں ہے، حرز طفلاں ہے۔ اب چھوٹے بھائیوں کا ترجمہ کروں، بزرگ سب جانتے ہیں، شاعر کتنا بالغ النظر ہے، اس پر آپ غور کر لیجئے آج کی مجلس میں۔ علی کا نام بھی نام خدا، کیا راحت ہے جہاں، علی کا نام اللہ کے نام سے ہی مشتق ہے، کس قدر راحت بخش ہے یہ نام، یہ ایک اکیلا نام تینوں عمر کے لوگوں کے کام آتا ہے، تینوں عمروں سمجھ گئے نا، ان کے لوگوں کام آتا ہے۔ ہر انسان دنیا کا، ہر انسان زندگی کے تین ہی مراحل سے گزرتا ہے، بچپنا، جوانی، بڑھاپا۔ جب تک چپ رہے گی یہی ریپیٹ کروں گا، بچپنا، بچپنے سے شروع کر رہا ہوں چونکہ نعرے میں بچہ سبقت لے گیا نا، تو بچپنا، جوانی، بڑھاپا۔ اب شعر سنیے، علی کا نام بھی نام خدا، کیا راحت جہاں ہے، عصائے پیر ہے، تیغ جماں ہے، حرز طفلاں ہے۔ یہ ایک اکیلا نام جو اللہ کے نام سے مشتق ہے، کس قدر راحت بخش ہے یہ اکیلا نام۔ توجہ نہیں دیا آپ نے، عصائے پیر ہے یعنی بوڑھوں کے لیے عصا ہے، تیغ جماں ہے جوانوں کے لیے تلوار ہے، حرز طفلاں ہے بچوں کے لیے تعویذ ہے۔ نہیں ابھی نہیں آئے گا آپ کو مذاب، سنیے کیا حسن اتفاق ہے، کیا حسن اتفاق ہے، ہر تین برا نہیں ہوتا ہے۔ دیکھو سنو بھائی، یہ غلط فہمی نکلنی چاہیے، یہ تین جو ہے یہ عدد برا ہے، عدد برا ہے، ہمیشہ عدد برا ہو سکتا ہے، توجہ ہے، معدود برے ہو سکتے ہیں لیکن عدد برا نہیں ہوتا، لوگ سمجھتے ہیں تین کا عدد۔ اب کیا کہوں، میری عادت ہے بات میں بات، آپ اپنے تینوں کو دیکھیے، آپ پر اطاعتیں واجب ہیں، کن کی کن کی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، انما ولیکم اللہ ورسولہ، آپ کے حاکم کتنے ہیں قرآن میں؟ انما ولیکم اللہ ورسولہ والذین آمنوا الذین یقیمون الصلاۃ ویؤتون الزکاۃ وہم راکعون۔ حاکم کی قسمیں تین، تو اب اطاعتیں کتنی ہیں؟ یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول واولی الامر منکم۔ کیا کہا میں نے، آپ سمجھتے ہیں میں کوئی مجلس رٹ کے نہیں آتا، جہاں سے درمیان میں راستہ ملا وہیں سے بولنا شروع کر دیتا ہوں۔ تو حاکم کی قرآنی نقطۂ نظر سے ہمارے حاکم کی قسمیں تین، جب حاکم تین تو اطاعتیں واجب تین، اور جب اطاعتیں واجب تین تو کلمے بھی ہمارے تین،
کیا کہنا بھائی، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ علی اللہ، تو یاد رکھیے گا عدد برا نہیں ہوتا ہے، معدود برے ہو جاتے ہیں. اب اس سے آگے مجھے نہ کہلوائیے. تو اب نام علی میں دیکھیے حرف کتنے ہیں، پھر شعر پڑھتا ہوں. علی کا نام بھی نام خدا کیا راحت جہاں ہے، اسائے پیر ہے، تیغ جماں ہے، حرز طفلاں ہے، یہ اکیلا نام تینوں عمر کے لوگوں کے کام آتا ہے. بوڑھوں کے لیے اسا ہے، جوانوں کے لیے تلوار ہے، بچوں کے لیے تعویذ ہے. اب آئیے دیکھیے علی کے نام میں بھی تین ہی حرف ہیں، عین لام یہ. اب جو لوگ علم الاعداد سے واقف ہیں اپنی جگہ بیٹھ کے عدد نکالیں، عین کے 70 سال کا انسان ہوتا ہے بوڑھا، لام کے 30 سال میں ہوتی ہے بھرپور جوانی، یہ کہ 10 سال کا ہوتا ہے بچہ. صلوات پڑھے محمد و آل محمد پر. یہ اکیلا نام سب کے کام آتا ہے. صلوات سے سہارا دے، جلدی سے بات آگے بڑھو. تو اب آپ بتائیں کون قرآن سمجھانے کا حق رکھتا ہے؟ جنہیں اللہ نے وارث قرآن بنا کے دنیا میں بھیجا ہے. ٹائم کھنچتا جا رہا ہے، ابھی سورہ کا ترجمہ بھی نہیں کیا، ارشاد ہو رہا ہے والعصر، ٹائم بھی عصر کا ہو رہا ہے. والعصر ان الانسان لفی خسر، قسم ہے زمانے کی سارے کے سارے انسان گھاٹے میں ہیں، سارے کے سارے انسان خسارے میں ہیں، سارے کے سارے انسان نقصان میں ہیں. کچھ اپنی طرف سے کہہ دیا میں نے، خدا کا اعلان ہے. آپ یہ بتائیے کہ اس کا کیا مطلب سارے کے سارے انسان گھاٹے میں ہیں؟ اور آپ اس اعلان کی اہمیت کو سمجھیں، سارے کے سارے انسان گھاٹے میں ہیں. اس سے پہلے اللہ قسم کھا رہا ہے، وہ جو حرف واو ہے وہ واو قسم ہے، نہ واو استنافیہ ہے، نہ واو عاطفہ ہے، نہ واو حالیہ ہے. یہاں جو واو ہے واو قسم ہے، اللہ پہ واو داخل کیجیے واللہ ہو جاتا ہے قسم کے معنی میں. اللہ کہہ رہا والعصر ان الانسان لفی خسر، قسم ہے زمانے کی سارے کے سارے انسان گھاٹے میں، خسارے میں، نقصان میں ہیں. آپ نے غور نہیں کیا. میں کہتا ہوں نا قرآن غور و فکر کی دعوت دیتا ہے. یہ اللہ کیا کہہ رہا ہے؟ قسم ہے زمانے کی، جس کی سارا زمانہ قسم کھاتا ہے. بولتے رہیے، ابھی مجلس نہیں ختم ہوگی. مجھے سب معلوم ہے ریٹرین کتنے بجے ہے، جلوس کا کیا پروگرام ہے، سب مجھے معلوم ہے. اس لیے آپ مجھے پہ چھوڑیں، انشاءاللہ ہر کام اپنے وقت سے ہوگا. جس کی سارا زمانہ قسم کھاتا ہے وہ زمانے کی قسم کھا رہا ہے. یہ نہیں غور کیا کون قسم کھا رہا ہے، اللہ قسم کھا رہا ہے نا. ہم بھی قسم کھاتے ہیں، تو ہماری قسم کا کوئی معیار ہے یا نہیں؟ ہر چیز کی تو ہم بھی قسم نہیں کھاتے، ہماری بھی قسموں کا ایک سٹینڈر ہے، ایک معیار ہے بھائی. گھٹیا چیز کی قسم تو ہم بھی نہیں کھاتے. اولاد کی قسم، قرآن کی قسم، ایمان کی قسم دل میں ہو چاہے نہ ہو، مگر قسم کھانے بھر تو ایمان سب کے پاس ہے. کہ بھائی ایمان کی قسم، قرآن کی قسم. تو آپ سوچیں جب ہم بندے ہو کے اپنی قسم کا اتنا اونچا معیار رکھتے ہیں، تو پھر خدا اگر کسی چیز کی قسم کھائے گا؟ گھٹیا چیز کی قسم کھا سکتا ہے؟ نہیں. آپ سے سوال ہے، آپ سب مسلمان ہیں، مومن ہیں، مجھے بتائیے اللہ کی ذات بے عیب ہے یا نہیں؟ بے عیب ہے نا. تو جب اللہ کی ذات بے عیب ہے تو مجھے بتاؤ کیا اللہ کسی عیبی چیز کی قسم کھا سکتا ہے؟ بہت ہلکی آہ واہ ہو رہی ہے. ارے بھائی وہ ہے، اس کی ذات ہے بے عیب، یہ ممکن نہیں ہے کہ وہ کسی عیب دار چیز کی قسم کھائے. اب آؤ ذرا آدم سے لے کے آج تک کا زمانہ دیکھو،
انشاءاللہ ڈھونڈے سے بھی آپ کو کوئی زمانہ ایسا نہیں ملے گا جس میں عیب نہ ہو، بڑا دعویٰ ہے۔ آپ کہیں گے حضرت آدم کا زمانہ ہوگا، میں کہوں گا بھلا وہ زمانہ کیا اللہ کے نزدیک قسم کھانے کے لائق ہوگا جس زمانے میں اتنا بڑا ظلم ہوا کہ 1/4 دنیا ختم ہو گئی۔ جملے دے رہا ہوں میں، دیکھ رہا ہوں جاگ رہے ہیں یا سو رہے ہیں۔ 1/4 دنیا ختم ہو گئی، آپ کہیں گے اس وقت تو ایٹم بم بھی نہیں تھا۔ 1/4، ارے اس وقت دنیا میں تھے ہی کئی لوگ، آدم، حوا، حابیل اور قابیل۔ قابیل نے حابیل کو مار دیا، 1/4 دنیا ختم ہو گئی۔ اس کا مطلب آدم کا زمانہ اس لائق نہیں کہ اللہ قسم کھائے۔ تو نوح کا زمانہ ہوگا، مگر میں کہتا ہوں کہ نوح کا زمانہ اس لائق ہے، ایسا بے عیب ہے کہ اللہ اس کی قسم کھائے۔ جب جناب نوح پر یہ ظالم قوم اتنے پتھراؤ کرتی تھی کہ آپ پتھروں کے ڈھیر میں چھپ جاتے تھے۔ آپ سونا جانتے ہیں تو میں جگانا جانتا ہوں، تو پہلے جگا دوں پھر بات آگے بڑھاؤں۔ پتھروں کے ڈھیر میں چھپ جاتے تھے۔ آپ کا ذہن سوال کر رہا ہوگا کہ جب سارا زمانہ دشمن تھا تو پتھروں کے ڈھیر سے انہیں نکالتا کون تھا؟ بھائی سارا زمانہ دشمن تھا، اللہ تھوڑی دشمن تھا۔ جب جناب نوح پتھروں کے ڈھیر میں چھپ جاتے تھے، لوگ کہتے ہیں آپ کے عام مجلسوں میں مبالغہ ہوتا ہے، آپ لوگ اپنے اماموں کو نبیوں سے بڑھا دیتے ہیں۔ ہم کسی کو کسی سے نہیں بڑھاتے، جس کا جو مقام ہے وہیں رکھتے ہیں۔ توجہ دیں آپ۔ اب آئیے، میں دیکھ رہا ہوں کہ اب بھی آپ بیدار ہوتے ہیں یا نہیں۔ اب نوح تو پتھروں کے ڈھیر میں چھپ گئے، یہ زمانہ اس لائق ہے کہ اللہ قسم کھائے، تو پھر ہوتا کیا تھا؟ یہ آپ کے ذہن میں ابھرنے والا سوال، اس کا جواب، سارا زمانہ دشمن تھا، اللہ دشمن نہیں تھا۔ فوراً اللہ کا حکم تھا، جبریل جلدی جاؤ، ظالموں نے میرے نبی پر اتنے پتھراؤ کیے ہیں کہ میرا نبی، میرا اولو العزم پیغمبر پتھروں کے ڈھیر میں چھپ گیا ہے، اسے پتھروں کے ڈھیر سے نکالو۔ کہ اللہ بتا دے کیسے نکالوں؟ کہ پر مارتے جانا، پتھر ہٹتے جائیں گے۔ اب میرا بندہ بہت زخمی ہے، ایک کام اور کرنا، ہر زخم پہ ذرا اپنے پر مس کر دینا، نوح کو شفا مل جائے گی۔ ہم سے نہ کہو مبالغہ کرتے ہیں، جو فرشتوں کے پر سے شفا لے اسے نبی کہا جاتا ہے، جو فرشتوں کو پر عطا کر دے اسے امام کہا جاتا ہے۔ صلوات پڑھیں محمد و آل محمد پر۔ تو کیا نوح کا زمانہ، کیا ابراہیم کا زمانہ؟ آپ کہیں گے یہ تو 124,000 انبیاء کی لسٹ دہرائیں گے، کب مجلس ختم ہوگی؟ سمیٹ دوں۔ ابراہیم کا زمانہ، آتش نمرود میں اللہ کے خلیل کو ڈال دیا گیا۔ آپ اگر تجزیہ کریں گے، آدم سے لے کے ایدم تک کوئی زمانہ ایسا نہیں ملے گا جو عیبی نہ ہو۔ عیبی سمجھ گئے؟ کوئی نہ کوئی نقص، کوئی نہ کوئی کمی، کوئی نہ کوئی ظلم، کوئی نہ کوئی زیادتی ضرور ملے گی۔ آپ کہیں گے ہمارے زمانے میں دکھائیے، آیار اچھے بایا، کیا کہا میں نے، کیا کہا بھائی، کیا آپ کے زمانے میں کیا ہو رہا ہے؟ کیا آپ کی آنکھیں بند ہیں؟ سب دیکھ رہے ہیں آپ کیا ہو رہا ہے، اندر سے لے کے باہر تک، جدھر نگاہ اٹھتی ہے ظلم ہی ظلم ہے۔ تو کیا ہمارا زمانہ اس لائق ہے کہ اللہ اسے لائق قسم سمجھے؟ تو اب تمام عالم اسلام سے سوال ہے کہ بھائی ہمیں وہ زمانہ دکھاؤ نا جو اتنا پوتر ہو، اتنا پاک ہو، اتنا صاف ہو، اتنا شفاف ہو کہ اللہ کی ذات بے عیب اسے لائق قسم سمجھے۔ انشاءاللہ آپ ڈھونڈے سے نہیں دکھا سکتے۔ میں کیسے سکوت توڑوں؟ بچپن سے لے کے یہ عمر آ گئی، ہم یہی سنتے آئے اپنے بزرگوں سے، بھائی زمانہ بہت خراب آ گیا ہے۔ بولتے ہیں نہیں، بھائی زمانہ، آج کا پیپر پڑھا، زمانہ بہت خراب آ گیا، فلاں جگہ ایسا ہو گیا، فلاں جگہ ویسا ہو گیا۔ اور پہلے والوں سے پوچھیے گا تو وہ بھی کہیں گے زمانہ بڑا خراب آ گیا ہے۔ تو آدم سے لے کے آج تک کوئی زمانہ ہمیں تو ملا نہیں جس کی قسم اللہ جو کھائے اس کی ذات بے عیب قسم کھائے۔ تو کیا مسلمانوں کا فرض نہیں کہ اس زمانے کو تلاش کریں جو اللہ کی نظر میں
قسم کھانے کے لائق ہو تو میں کیا کہوں مجلس کو طول ہو جائے گا. ایک ہوتا ہے ظرف اور ایک چیز ہے مظروف. یہ مجلس ہو رہی ہے اس کا ایک ظرف ہے ایک مظروف ہے, غور کریں آپ. اور ظرف کی دو قسمیں ہیں, ظرف مکان اور ظرف زمان. ظرف مکان مجلس کا ظرف مکان ہے, یہ پنڈال, اور یہ مجمع ہے مظروف. یہ ہوا ظرف مکان. اب آئیے اس کا ظرف زمان کیا ہے, اپنی اپنی گھڑی دیکھیے. اس کا ظرف زمان اس وقت ہے 5:07 یا 6 منٹ مثلا, یہ ہے ظرف زمان. اب یہ زبانوں کا اپنا طریقہ رہا ہے کہ کبھی کبھی ظرف بول کے مظروف کو مراد لیتے ہیں. کیسے سناٹا ڈھونڈنا ہے, میں محنت کر رہا ہوں تو وصولوں گا بھائی. کبھی کبھی ظرف بول کے مظروف کو مراد لیتے ہیں. ہے میرے ساتھ تو بیان کروں, چھیڑوں یا چھوڑوں؟ پھینکوں نہیں کہا میں نے, صلوات پڑھو محمد والے امت پر. چھیڑوں یا چھوڑوں؟ میں آپ نے بتا دیا نا, کبھی کبھی ظرف بول کے آپ کو یقین نہیں آ رہا ہے. اگلا مہینہ رجب کا ہے نا, اب جب 22ویں آئے گی, 22 رجب, صبح صبح نہا دھو کے اچھے اچھے کپڑے پہن کے اس گھر سے اس گھر, اس گھر سے اس گھر, پوچھئے بھائی کہاں جا رہے ہو؟ کہا معلوم نہیں, آج 22 رجب ہے, ہم کنڈا کھانے جا رہے ہیں. ارے میاں کنڈا کھانے کی چیز ہے کیا بھائی؟ کنڈا نہیں کھایا جاتا, کونڈے میں جو چیز ہے وہ کھائی جاتی ہے, وہ ٹکیا ہو, گلاب جامن ہو, جلیبی ہو, رس گلا ہو. تو بولے یا نہیں, ظرف بول کے مظروف کو مراد لیا نا, یہ زبانوں کا مزاج ہوتا ہے. آئیے دیکھیں کیا قرآن میں بھی یہ مزاج ہے یا نہیں, ظرف بول کے مظروف کو مراد لیا جاتا ہے یا نہیں. چونکہ ظرف کی دو قسمیں میں نے بیان کر دی, ظرف مکان, ظرف زمان. زمان پہ بعد میں آؤں گا. آئیے قرآن میں دیکھیں, ظرف مکان, ظرف بول کے اللہ نے بھی مظروف کو مراد لیا ہے. ارشاد ہوا, ان اول بیت وضع للناس للذی ببکت مبارک وہدی للعالمین. تھکا دیا مجھے. سب سے پہلا بیت جو ہم نے بنایا ہے وہ سرزمین بکہ پر ہے. اور بکہ کہاں ہے؟ مکے میں ہے. بکہ وہ خاص زمین جس پر خانہ کعبہ کی تعمیر ہوئی ہے. اور یہ بکہ جو ہے کہاں ہے؟ شہر مکہ میں ہے. توجہ دیجئے گا آپ, کاہے کے لیے بنایا اللہ نے؟ ہدی للعالمین, سارے عالمین کی ہدایت کے لیے. مقصد تعمیر کعبہ کیا ہے؟ ہدی للعالمین, سارے عالمین کی ہدایت کے لیے ہم نے بیت بنایا بکے میں. اب ہدایت کسے کہتے ہیں؟ ہدایت یعنی راستہ دکھانا. جس نے راستہ نہ دیکھا اسے دکھایا جاتا ہے, یا جو راستے سے بھٹک گیا اسے دکھایا جاتا ہے. میں نے حج کیا ہے, اللہ آپ سب کو حج و زیارت سے مشرف کرے. میں نے منظر دیکھا ہے, بہت سے حاجی راستے سے بھٹک جاتے ہیں. اب ادھر کی زبان عربی, ہماری زبان اردو, نہ وہ ہماری اردو سمجھ رہے ہیں نہ ان کی ہم عربی سمجھ رہے ہیں. بھائی اشاروں میں گونگوں کی طرح بات ہو رہی ہے. بھائی صاحب, بھائی صاحب, اور وہ جگہ, ہاں وہ پوچھ رہے ہیں کیا کہنا چاہ رہے ہو, مزہ تکمول, نہ ان کی سمجھ رہے ہیں. کہتے وہ بلّہ دکھاتے ہیں, یہ ہمارا قافلہ ہے, ہم راستہ بھٹک گئے ہیں. یہ راستہ کیوں بھول گئے معلوم ہے؟ کئی دروازے ہیں وہاں مسجد الحرام میں, آئے تھے اس دروازے سے, طواف کیا تو ایسا چکر آئے گیا کہ نکل کے ادھر سے چلے گئے. تو جب سمت بدل گئی تو جتنا چلتے جاؤ گے منزل سے دور ہوتے جاؤ گے, آپ کا دل نہیں لگ رہا, پھنس گیا آپ ہمیں بلا کے. اب آپ دیکھیے, اس سے پوچھ رہے ہیں, متوؤں سے پوچھ رہے ہیں, پولیس والوں سے پوچھ رہے ہیں, راہی مسافر سے پوچھ رہے ہیں, ہمارا قافلہ, ہمارے قافلہ. میں کہوں گا آپ کیسے مسلمان ہیں؟ کیا قرآن پہ ایمان نہیں رکھتے؟ قرآن نے دعویٰ کیا ہے کہ ہم نے پہلا بیت عالمین کی ہدایت کے لیے, یعنی راستہ دکھانے کے لیے بنایا, وہ بکے میں ہے. تو کیوں ٹکرے کھا رہے ہو ادھر ادھر؟ جاؤ نہ کعبے کے پاس, پہنچو بیت کے پاس, آپ کو فل ایڈریس دے دے گا. اے مولانا کیسی بات کر رہے ہیں, اگر میں بیت سے راستہ پوچھوں تو کیا بولے گا؟ تو اب تو مانو کہ ناطق ہدایت کرتا ہے, سامت نہیں کرتا ہے.
ہے تو میں کہوں گا اس میں جو قرآن میں آیت ہے اس کو پھر قرآن سے نکال دیں. کہہ رہے مولانا ایسا ہے نا, کبھی کبھی ظرف بول کے مظروف کو مراد لیا جاتا ہے. یہاں لفظ بیعت ہے, اصل میں بیعت ہدایت نہیں کرتا, بیعت ہے ظرف, اہل بیعت ہے مظروف. تو اصل ہدایت اہل بیعت کرتی, یہ ظرف مکان. اب آئیے ظرف زمان. ظرف زمان جب تک اسے نہیں سمجھیں گے تب تک آپ نہیں سمجھ سکتے کہ وہ زمانہ کون سا ہے جو اللہ کی نظر میں قسم کھانے کے لائق ہے. ذرا میرا ساتھ دیجئے گا. اب ایک ہوتا ہے ظرف مکان, بات ختم ہوئی. ایک ہوتا ہے ظرف زمان. اللہ نے کہا والعصر ان الانسان لفی خسر, قسم ہے زمانے کی, جب تک چپ رہیں گے ہی کہوں گا, قسم ہے زمانے کی, قسم ہے زمانے کی, سارے کے سارے انسان گھاٹے میں ہیں. زمانہ ہے ظرف, امام زمانہ ہے مظروف. صلوات پڑھیں محمد والے محمد پر. اور منگوا لو نا, کیسے نام چلے گا. میں سمیٹنا چاہ رہا ہوں کیونکہ میں نے بات ایسی چھڑ دی. اگر آپ آل محمد کے چاہنے والے نہ ہوتے تو وہ زمانہ آپ کی پکڑ میں آتا. کیا کہا میں نے, جس کا ایڈریس اس مجلس میں آپ کو ملا, ظرف بول کے مظروف کا مراد دیا جاتا ہے. امام زمانہ کی وجہ کیوں؟ اس لیے کہ امام زمانہ کے آنے کے بعد ہی زمانہ اتنا پاک و پاکیزہ, اتنا صاف ستھرا, اتنا شفاف ہو جائے گا, اتنا طیب و طاہر آ جائے گا کہ ڈھونڈے سے کوئی برائی نہیں ملے گی. اور یہ نہ سمجھو ابھی بہت ٹائم ہے, بیل بچ چکی ہے, بس اب آنے کی دیر ہے. دیر میں نے کہہ دیا, زبان خلق کو نقارے خدا سمجھو. خدا کا فضل ہم لاوارث نہیں ہیں, میرے عنوان میں یہ بات نہیں ہے, لیکن آپ چپ ہو کے بولنے پر مجبور کر دیتے ہیں. چند سال پہلے جب مٹھی بھر حزب اللہیوں نے اسرائیل کے فوج کو ناکوں چنے چبوا دیے تو آپ نے منظر دیکھا ہوگا, وہ 10,000 کی فوج, کس کی؟ حزب اللہیوں کی, جس میں 15 سال, 14 سال, 16 سال, 17 سال کے بچے, انہوں نے دھول چٹا دی تو اتنی بڑی ان کی انسلٹ ہوئی, ساری دنیا میں بے عزتی ہوئی. اب یہ سر جوڑ کے بیٹھے, کیونکہ جو ہار جاتا ہے وہ ہار کا سبب تلاش کرتا ہے, وہ اپنے لوگوں کو بٹھاتا ہم کیوں ہار گئے, کیا کمی ہوئی. تو آپس میں باتیں ہونے لگیں کہ بھائی ہمارے اندر وہ کون سا کمزور پہلو تھا کہ چند بچوں نے ہمیں خاک چٹا دی. ہم اتنی بڑی طاقت, کیا کہا میں نے, ہم اتنی بڑی طاقت, یہ مٹھی بھر جوان, مٹھی بھر بچے, اور انہوں نے ہماری فوج کو جو ہے وہ خاک چٹا دی. تو ان میں مہمان خصوصی اس دور میں جو امریکہ کے راشٹرپتی صاحب تھے مسٹر بش, وہ تشریف لائے تھے. ان سے بھی سوال ہوا, جو خاموشی کا روزہ رکھ کے آئے ہیں وہ بھی بولیں گے, ہندی پیپر میں میں نے پڑھا تھا. اسے سوال ہوا کہ صاحب آپ کچھ روشنی ڈالیں, بتائیں کہ اتنی بڑی طاقت ہوتے ہوئے ہم ہار کیوں گئے. وہ مٹھی بھر نوجوان حزب اللہ ہی, وہ ہمارے مقابلے میں جیت کیوں گئے. تو بش نے جو جملہ کہا ہوگا تو انگریزی میں کہا ہوگا, ہندی پیپر میں اس کا ترجمہ آئے گا, ترجمہ بھی بڑا شاندار آیا, وہ میں نے پڑھا تھا. اس میں لکھا گیا تھا کہ جب بش سے سوال ہوا ہم ہار کیوں گئے, حزب اللہ ہی جیت کیوں گئے, تو انہوں نے کہا ایسا لگتا ہے کہ ہمارا کوئی شترو پردے میں چھپا ہوا ہے جو وہیں سے بیٹھے بیٹھے ہمارے منصوبے فیل کر دیتا ہے,
ہمارے منصوبے فیل کر دیتا ہے۔ میں کہوں گا ارے ابھی وہ شترو پردے میں ہے تو گھبراہٹ کا یہ عالم ہے، جب پردہ اٹھے گا تو کیا عالم ہوگا۔ صلوات پڑھے محمد والے محمد۔ پریشان ہے لوگ، اب کیا ہوگا، اب کیا ہوگا، ابھی تو خالی جھنڈا لہرایا گیا ہے، کیا کہہ رہا ہوں، سرخ جھنڈا دیکھ کے اے سبحان اللہ، کیا دبدبا تاری ہوا، کیا روب تاری ہوا ہے، دنیا سمجھ گئی سرخ جھنڈے کا مطلب۔ آپ چاہنے والے ہو کہ نہ سمجھے تو میں کیا کر سکتا ہوں، سرخ جھنڈے کا مطلب ساری دنیا سمجھ گئی کہ بھائی یہ تو معاملہ کوئی ڈینجر لگ رہا ہے۔ اب آپ وہاں کی روحانیت کو، قیادت کو سلام کیجئے کہ انہوں نے یہ سرخ جھنڈا کسی مزار پہ نہیں، کسی قبر پہ نہیں، مسجد جمکران پہ لہرایا۔ صلوات پڑھو محمد وعلى محمد پر۔ ایک اور بلند صلوات پڑھ دیجئے۔ ارادہ تو بہت کچھ تھا کہنے کا لیکن اب ٹائم نہیں ہے، اور چونکہ ابھی جلوس وغیرہ میں آپ کو شرکت کرنی ہے، سمیٹ رہا ہوں۔ دو جملے سن لیں، دو جملے، ایام فاطمی بھی چل رہے ہیں، یہ قرض مجھ پہ رہ جائے گا اگر ایک جملہ بھی نہ کہوں تو۔ میں کہاں کہاں کی قسمیں شمار کروں، قرآن دیکھیں، قرآن قسموں سے بھرا پڑا ہے، ایک سورہ تو پورا ہی آپ دیکھیے گا، قسم ہی قسم ہے اس میں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، والشمس وضحاها والقمر اذا تلاها واللیل اذا یغشاها والنہار اذا جلاها۔ توجہ ہو جائے، یہ سب کچھ پڑھتے پڑھتے، ونفس ہما سواہا، پورا سورہ ہے، ٹائم بچا رہا ہوں آپ کا، ایسا نہیں کہ مجھے یاد نہیں، یہ یاد ہے۔ قسم ہے سورج کی جب وہ پوری روشنی پھیلا دے، قسم ہے چاند کی جو اس کے پیچھے پیچھے چلتا ہے۔ یہ ہے ظاہر قرآن، جب ہی تو آپ چپ ہیں، ظاہر قرآن ہے نا۔ قسم ہے سورج کی جو پوری طرح روشنی پھیلا دے، آفتاب عالم تاب بن جائے، اور قسم ہے چاند کی جو اس کے پیچھے پیچھے چلتا ہے۔ ارباب علم و فہم کا مجمع ہے، مجھے زیادہ نہ بلوائیے، میں ایک لمحے فکریہ دے رہا ہوں۔ یہ ہے ظاہر قرآن، شمس یعنی یہی سورج، قمر یعنی یہی چاند، کیا کہہ رہا ہوں میں، غور کریں۔ اب آؤ باری سے قرآن سے ملو تو باطن قرآن کا پتہ چلے گا۔ تو ہمیں وارث قرآن نے بتایا، شمس سے مراد ہے شمس رسالت، قمر سے مراد ہے قمر امامت۔ نہیں کھلے آپ، ارے کیا ترتیب ہے، قسم ہے شمس رسالت کی جو پوری طرح روشنی پھیلا دے، اور قسم ہے قمر امامت کی جو اس کے پیچھے پیچھے چلتا ہے، آگے آگے دوڑ نہیں لگاتا ہے۔ کیسے پڑھو مجلس، مجھے دھگا دیا آپ نے، اور کیا حسن اتفاق ہے۔ آپ دیکھیں، اگر اللہ نے شمس کے بعد بلا فصل کسی کا تذکرہ کیا تو قمر کا کیا، قمر کا کیا۔ اب جب تک چپ رہیں گے یہی بولوں گا، شمس کے فوراً بعد بلا فصل اگر اللہ نے قابل تذکرہ سمجھا تو قمر کو سمجھا۔ کیا کہا میں نے، ارے نہیں سمجھے تو یوں سمجھو کہ شمس اور قمر کے بیچ میں کسی ستارے ویتارے کا تذکرہ نہیں ہے۔ صلوات پڑھیں محمد وعلى محمد پر۔ اور ڈیوٹی بھی لگا دی، کان کھول کے سن لو، تم سورج کے بھی محتاج ہو، چاند کے بھی محتاج ہو۔ اب میں نے بتا دیا، کیوں ریپیٹ کرا رہے ہیں، شمس سے مراد شمس رسالت، قمر سے مراد قمر امامت کا۔ سنو، نہ سورج سے منہ پھیر سکتے ہو نہ قمر سے۔ میں ایک دستور دے رہا ہوں، اب دیکھیے، سورج اور چاند دونوں بلا فصل ہیں، ذرا بھولا ہوا سبق یاد دلاؤں، اصول دین نہیں پوچھوں گا، فروع دین کتنے ہیں؟ ارے بھائی بولیے، بچے بول رہے ہیں، ان کا تازہ درس ہے نا، آپ بھول نہ جائیے گا، کتنے ہیں بھائی فروع دین؟ بھائی آج کی ڈیٹ میں ہم لوگوں سے پہلے 6 پڑھایا گیا،
اب تنظیم کی کتاب آئی اس میں 10 ہیں. اول بولے بھائی میں تو ایسے ہی پڑھتا ہوں بلا وجہ مغرب کا ٹائم ہو جائے گا. اول نماز, دوسرے روزہ, اللہ رے انسرام و اہتمام قدرت. کہتے کہ تم پہ نماز بھی واجب ہے روزہ بھی واجب ہے, اور نماز اور روزے کے بیچ میں کوئی فصل نہیں, وہ بھی بلا فصل اور یہ بھی بلا فصل. تذکرے کے اعتبار سے یا اللہ کیا کہنا چاہتا ہے کہ نہ سورج سے منہ پھیر سکتے ہو نہ چاند سے, تمہیں سورج کی بھی ضرورت ہے اور چاند کی بھی ضرورت ہے. کان کھول کے سن لو, نماز پڑھنا سورج کے حساب سے, روزے رکھنا چاند کے حساب سے. صلوات پڑھے محمد و آل محمد پر. قسم ہی قسم ہے قرآن کے اندر. بس ایک قسم اور سن لیں تاکہ آپ کہیں تو کھل اٹھیں, اس کے بعد میں آ گیا منزل پر, چونکہ ناانصافی ہوگی اگر اس قسم کا ذکر نہ کروں کہ شان کی قسم ہے. اللہ ارشاد فرمایا فرما رہا ہے لا اقسم بهذا البلد, یہ آخری بات ہے. اب یہ سوچ کے نہ سنیے کہ جنہیں کب اتریں گے, یہ سوچ کے سنیے آخری جملہ ہے. لا اقسم بهذا البلد وانت حل بهذا البلد. قسم کون کھا رہا ہے؟ جس کی ذات ہے بے عیب اور وہ کسی عیبی چیز کی قسم کھا ہی نہیں سکتا. اب اس سے آپ اندازہ لگائیں کہ اللہ کیا کہہ رہا ہے. لا اقسم بهذا البلد وانت حل بهذا البلد. میرے حبیب قسم ہے شہر مکہ کی, قسم ہے شہر مکہ کی, جب تک آگے ضلع کے پیچھے تک سب نہیں بولیں گے یہی دہراتا جاؤں گا. قسم ہے شہر مکہ کی جس میں تو چلتا پھرتا ہے, قسم ہے شہر مکہ کی. ارے مکہ کو یہ شرف کیوں ملا؟ نبی کے قدموں کی برکت ہے. اگر نبی اس شہر میں نہ چلتے نہ پھرتے کہاں چلے گئے, تو یہ شہر قسم کھانے کے لائق نہ ہوتا. پھر سنیے, قسم ہے شہر مکہ کی میرے حبیب, قسم ہے شہر مکہ کی جس میں تو چلتا اور پھرتا ہے, جس میں تو اور چلتا اور پھرتا ہے. اے میرے حبیب قسم ہے شہر مکہ کی جس میں تو چلتا ہے, تو چلتا ہے. میں کہوں گا یہ کہاں کا انصاف ہے؟ ارے جس شہر میں نبی چلتا ہے وہ تو اللہ کے نزدیک قسم کھانے کے لائق, اور جس گود میں نبی پلتا. سلامات پڑھے محمد و آل محمد پر. وہ کافر کا کافر ہے. پانی لائے بھی ایک اور سلوات پڑھیے. پتا سننے والوں کو سلامت رکھ کے اب منزل پہ آنے کے لیے کوئی روک ڈھونڈا جاتا ہے, کچھ عطائیں ممبر پہ ہو جاتی ہیں. چونکہ میرے منہ پہ ہے نا کہ یہ میں فاطمی چل رہے ہیں, اس حوالے سے اگر کوئی جملہ نہ دوں تو شہزادی کے باب میں بہت بڑی خیانت ہوگی, لہذا یہی سے مجھے رب بھی ملے گا. تو ابھی تک اللہ نے کس کی قسم کھائی؟ چاند کی قسم, سورج کی قسم, دن کی قسم, رات کی قسم, نفس کی قسم, شہر مکہ کی قسم, اور بھی قسمیں چھوڑ دی میں نے, ستاروں کی قسم. لیکن جب بات آئی اہل بیت کی, سنیے گا, جب چادر تطہیر میں سب اکٹھا ہو گئے, جمع ہو گئے, تو جبریل نے پوچھا یا رب و من تحتل کے ساتھ, یا اللہ چادر کے نیچے ہیں کون لوگ؟ یہ آخری بات یہ اور سن لیجئے, یا اللہ چادر کے نیچے ہیں کون لوگ؟ تو اللہ نے خالی جبریل کو نہیں بتایا ہیں کون لوگ. آپ مجلس کرتے ہیں تو اعلان کرتے ہیں نا, پہلے اس کو بولتے ہیں بلاوا دینا, مجلس کا بلاوا دینا. اللہ نے پہلے مجلس اہل بیت کا بلاوا دیا, یا ملائکتی و سکان سماواتی, اے میرے ملائکہ, اے میرے آسمان کے رہنے والوں, اسمعونی, میں کچھ سنانے جا رہا ہوں.
کیا کہا میں نے، اس کا مطلب کہ جو سنانے جا رہا ہوں اب تمہیں سننا ہے۔ تو فرشتے نہ سمجھ تو ہیں نہیں، وہ سمجھ گئے کہ اس وقت جب اللہ کا اعلان ہو گیا میں کچھ سنانے جا رہا ہوں تم سنو، تو اب جو عبادت ہے نہ رکوع ہے نہ سجود ہیں نہ قیام ہے نہ قعود ہیں، اب تو وہ عبادت ہے سننا جو اللہ سنانے جا رہا ہے۔ تو اس نے سنایا کیا، اس نے سنایا کیا؟ وہ لوگ بھی سنیں جو کہتے ہیں یہ فرش کیوں بچھاتے ہو، یہ شامیانہ کیوں لگاتے ہو، یہ روشنی کا انتظام کیوں کرتے ہو، یہ پانی کی سبیلیں کیوں لگاتے ہو، یہ تو بدعت ہے۔ اللہ رے آپ کی بدعت کی شدت، صلوات پڑھو محمد و آل محمد پر، بدعت ہے۔ املے صحیح نہیں، الفاظ صحیح نہیں، فتوے بگھارنے کو کھڑے ہو جاتے ہیں۔ آؤ ہم بتائیں فرش کیوں بچھاتے ہیں، شامیانہ کیوں لگاتے ہیں؟ جبریل نے پوچھا پروردگار چادر کے نیچے کون لوگ ہیں؟ لا تعداد فرشتوں کے بیچ میں اللہ نے اعلان کیا، وعزتی وجلالی، قسم ہے مجھے اپنی عزت و جلال کی، میں مجھے تھکانا نہیں، قسم ہے مجھے اپنی عزت و جلال کی۔ یا اللہ تو تو سورج کی قسم کھاتا ہے، چاند کی قسم کھاتا ہے، ستاروں کی قسم کھاتا ہے، یہاں نہ چاند کی قسم، نہ سورج کی قسم، نہ ستاروں کی قسم، نہ دن کی قسم، نہ رات کی قسم، اے پروردگار یہاں تو اپنی عزت و جلال کی قسم کیوں کھا رہا ہے؟ جب ذکر اہل بیت کی بات آئی تو عزت کی کیوں قسم کھائی، جلال کی کیوں قسم کھائی؟ کہ تمہیں بتانا اچھی طرح سمجھنا ضروری ہے اور میرا بتانا ضروری ہے، کان کھول کے سن لو، جو آل محمد کی عزت کرے وہ عزت دار ہے، جو ان کی توہین کرے وہ ذلیل ہے۔ صلوات پڑھیں محمد و آل محمد۔ ایک اور صلوات بھیجیے محمد و آل محمد پر۔ تو اللہ نے کیا کہا قسم کھانے کے بعد، انما خلقت سما مبنیۃ ولا ارضا مدھیۃ ولا قمرا منیرا ولا شمسا مضیۃ ولا فلکا یدور ولا بحرا یجری الا فی محبۃ ہؤلاء الخمسۃ الذین ہم تحت الکساء۔ ہم نے زمین کا فرش نہیں بچھایا، آسمان کا شامیانہ نہیں بنایا، ہم نے چاند سورج کو روشنی نہیں عطا کی، دریاؤں سمندروں کو نہیں پیدا کیا، الا فی محبت ہؤلاء خمسۃ الذین ہم تحت الکساء، سوائے ان پانچ کی محبت کے جو اس وقت زیر کساء آرام کر رہے ہیں۔ اب ہم سے نہ کہنا کہ فرش کیوں بچھاتے ہو یا شامیانہ کیوں لگاتے ہو، روشنی کا انتظام کیوں کرتے ہو۔ ارے اللہ نے خود بتا دیا، ہم نے زمین کا فرش بچھایا ان کی محبت میں، آپ یہ آسمان کا شامیانہ لگایا ان کی محبت میں، چاند سورج کی قندیلیں لٹکائیں ان کی محبت میں، ستاروں کو چمک و تمک عطا کی ان کی محبت میں، سمندروں کو پیدا کیا ان کی محبت میں، تو اب بھی سمجھ میں نہیں آیا کہ ان کی محبت میں فرش کا بچھانا، شامیانوں کا لگانا، روشنی کا انتظام کرنا، سبیلوں کا اہتمام کرنا، یہ بدعت نہیں ہے، اللہ کی سنت ہے۔ صلوات پڑھیں محمد و آل محمد۔ ماشاءاللہ مسلسل آپ کئی دنوں سے سن رہے ہیں شہزادی کے فضائل بھی و مصائب بھی، وقت ختم ہوا، میں ایک گوشہ اسی پر تخفیف زحمت کروں گا۔ کیا مقام تھا شہزادی کا، اللہ نے کبھی فاطمہ زہرا کو سائیڈ میں نہیں کھڑا کیا، ہمیشہ سینٹر میں رہا۔ مرکز مودت ہیں فاطمہ، مرکز محبت ہیں فاطمہ، مرکز طہارت ہیں فاطمہ، مرکز عصمت ہیں فاطمہ۔ ایسی تاریخ اسلام کی عالی قدر بی بی، ایسی عظیم بی بی کہ جس کی تعظیم کو پیغمبر اسلام کھڑے ہو جاتے تھے، معمولی بات نہیں۔ عظمت زہرا پہ ہمارا لاکھوں سلام، مگر کون جانتا تھا کہ جس بی بی کو کی تعظیم کو پیغمبر اسلام پورے قد سے کھڑے ہو جاتے تھے، اسے کسی دربار میں گھنٹوں کھڑا رکھا جائے گا؟ کسی مسلمان کو یہ توفیق نہ ہوئی جو یہ کہہ دے کہ بی بی بہت دیر سے آپ خطبہ دے رہی ہیں،
کھڑے کھڑے پہر میں ورم آ جائے گا، لائیے ہمیں کرسی لا دیتے، بیٹھ کے خطبہ دے دے، اس سے بڑی توہین زہرہ اور کیا ہوگی کہ نبی زادی کھڑی ہو کے خطبہ دے رہی ہے اور درباری بیٹھے ہوئے ہیں. خدا ان آوازوں پر رحمت نازل کرے اور اللہ آپ کو کسی غم میں نہ رلائے. اب سارے مصائب کے گوشے آپ نے سنے ہوں گے اور سنتے رہیں گے. مجھے ایک ایرانی عالم دین کی مجلس کا ایک جملہ یاد آ گیا. فارسی زبان میں مجلس ہو رہی تھی اور وہ مجلس چونکہ میں نے گھر میں اپنے ڈش لگا رکھی ایرانی ڈش، تو ہم لوگ ایام فاطمی کا ہی زمانہ تھا، 2 سال پہلے کی بات، کیا قیامت کے مصائب پڑھ دیے انہوں نے. کوئی ایسا نہ ہوگا مجلس میں جس کی چیخیں نہ نکل جائیں. بعد وفات پیغمبر کیا قیامت آ گئی. سنیے وہ بیان کرتے ہیں کہ مدینے میں ایک عاشق اہل بیت تھا، اہل بیت سے بہت محبت کرتا تھا. اسے پتا تھا کہ زہرا کے گھر میں دونوں وقت چولہا نہیں جلتا ہے. اکثر حسنین و زینب و ام کلثوم چھوٹے چھوٹے بچے بھوکے سو جاتے ہیں، فاقوں سے سو جاتے ہیں، مگر چونکہ خود بھی وہ غریب تھا اس لیے احساس اسے مارے ڈالتا تھا، کاش میں کسی لائق ہوتا تو کچھ کھانے پینے کا انتظام کرتا، شہزادی کے بچے یوں فاقوں نہ مرتے. اب وہ بیان کرتے ہیں کہ ایک دن وہ شخص مدینے سے کہیں باہر چلا گیا. اب ایک یا دو روز کے بعد جب وہ واپس آیا تو اس نے دیکھا محلے بنو ہاشم سے دھواں اٹھ رہا ہے. وہ خوش ہو گیا، خوش ہو گیا کہ آج میرے مولا بچوں کے کھانے پینے کا انتظام کر کے کچھ لائے ہیں، ہماری شہزادی کے گھر میں چولہا جل رہا ہے، شہزادی بچوں کے لیے کھانا تیار کر رہی ہے. وہ خوشی خوشی دوڑا دوڑا آیا، لیکن جب محلے بنو ہاشم میں آیا تو کیا دیکھا، ارے دھواں چولہے سے نہیں اٹھ رہا ہے، سیدہ کے دروازے سے اٹھ رہا، زہرا کا گھر جلایا جا رہا ہے. ارے جلتا ہوا در گرا، سیدہ نے آواز دی، یا فضا، اے فضا میری مدد کو آ، ارے میرا بچہ شہید ہو گیا، ظالموں نے میری پسلیاں توڑی. یہ وہ درد دیا، وہ زخم دیا کہ شہزادی ہماری زیادہ دن دنیا میں نہ رہ سکی. بس ایک دو منٹ میں مصائب تمام کرتا ہوں. اور وہ وقت آیا جب علی کو بلایا، یا علی میرا وقت آ گیا، علی میری چند وصیتیں ہیں سن لیجئے. کہاں زہرا بتاؤ کیا کیا وصیتیں. کیا؟ یا علی جب میں دنیا سے گزر جاؤں تو اپنے ہاتھ سے مجھے غسل دینا، اپنے ہاتھ سے کفن پہنانا، خود اپنے ہی دونوں ہاتھوں سے مجھے لحد میں اتارنا، اور دیکھو فلاں فلاں کو ہمارے جنازے میں شریک نہ ہونے دینا، اس لیے کہ ان سے ہمیں بڑی تکلیفیں پہنچی ہیں. اگر سن سکے تو دلوں پہ ہاتھ رکھ کے سنیں. ایک مرتبہ زہرا کہتی، یا علی میں جانتی ہوں کہ میرے دنیا سے گزر جانے کے بعد آپ اکیلے ہو جائیں گے. ارے آپ مجھے سے تو سارا درد دل بیان کرتے تھے، اب کوئی نہ ہوگا تو کس سے اپنا درد دل بیان کریں گے. اے علی جب دل گھٹن محسوس کرے تو رات میں ٹہلتے ہوئے ذرا دیر کو میری قبر پہ آ جانا اور تھوڑی دیر بیٹھ کے قرآن پڑھ دینا، پھر اپنا دل کا سارا درد بیان کر دینا، شاید تمہارے دل کا بوجھ ہلکا ہو جائے. رونے والوں دفن کی پہلی رات بڑی قیامت کی ہوتی ہے. ارے علی کیا کرے، حسن کو سنبھالے، حسین کو سنبھالے، زینب ام کلثوم کو دلاسا دے، کسی طرح سے بچوں کو آپ نے آرام سے سلایا، بچے غنودگی میں چلے گئے. علی کو وصیت زہرا یاد آئی، آہستہ سے دروازہ کھولا، جنت البقیع میں پہنچے، قبر زہرا پہ آئے، السلام علیک بنت رسول اللہ، اے نبی زادی آپ پر علی کا سلام، آپ نے وصیت کی تھی نا. علی آ گیا، تھوڑی دیر قرآن پڑھا، اور قرآن پڑھنے کے بعد زہرا کی حال کا مرثیہ پڑھا. اب چونکہ وقت نہیں یہ تفصیل نہیں، اور اس کے بعد خود علی پہ ایسی رقت طاری ہوئی کہ روتے روتے ایک ذرا سی غنودگی کا عالم طاری ہوا. ایک مرتبہ کیا دیکھا علی
نے کہ زہرا سامنے کھڑی ہے، آواز دے رہی ہے علی جلدی گھر جائیے، میرا حسین رو رہا ہے، میرا بچہ مجھے ڈھونڈ رہا. میں کہوں گا شہزادی ذرا دیر، حسین کا رونا گوارا نہ ہوا، آئیے کربلا میں آئیے، آپ کا یہی حسین. کبھی اکبر کو رویا، کبھی اصغر کو رویا، کبھی عباس کا ماتم کیا، کبھی اون محمد پہ آنسو بہائے. ہاں آزادارو، حسین کی یاد منانے کے لیے اکٹھا ہوئے، ایک منٹ میں مصائب تمام ہوتا ہے. ابھی شبیہ ذوالجناح بھی برآمد ہوگی، شبیہ علم بھی آپ کے سامنے آئے گی، تابوت کی شبیہ بھی آئے گی. میں جانتا ہوں آپ کی آنکھیں زیارت کے لیے برقرار ہیں. جس مظلوم حسین تک تذکرہ آ گیا، سوچئے وہ کتنا مظلوم ہے. ہم نے جنازوں میں شرکت کی ہے، آپ نے کی ہے، آپ نے بھی بہت سے جنازے اٹھائے ہوں گے. ہم نے تو دنیا میں یہی دیکھا ہے کہ جنازہ ایک ہوتا ہے، اٹھانے والے ہزاروں ہوتے ہیں، مگر کربلا میں یہ فلسفہ الٹ گیا، وہاں اٹھانے والا اکیلا حسین، لاشے بہتر. اللہ اکبر. اور رونا تو اسی بات کا ہے، رونا اسی بات کا ہے کہ جس حسین نے صبح سے لے کے عصر تک سب کی لاشیں اٹھائی، لیکن جب وہ گھوڑے سے گرا تو کوئی لاشا اٹھانے والا نہ تھا. وفادار گھوڑا آگے بڑھا، اپنی زمین خون حسین سے رنگین کی، دوڑا ہوا خیمے کی طرف آیا. سکینہ سمجھی بابا آگئے، لیکن جب خیمے کا پردہ ہٹایا کیا دیکھا، سواری آئی ہے سوار نہیں آیا. سکینہ آگے بڑھی، ایک مرتبہ گلے میں مائیں ڈال دی، کہا بابا کے گھوڑے، یہ تو میں سمجھ گئی کہ میرا بابا مارا گیا، مگر اتنا تو بتا دے، ارے ذبح سے پہلے ظالموں نے میرے بابا کو پانی پلایا یا نہ پلایا؟ ہائے گھوڑا کیا کہے، سر جھکا کے کھڑا ہو گیا. بیویوں میں کوہرام تھا، واہ حسینا، واہ غربتا، واہ مصیبتا. سيعلم الذين ظلموا. حضرات پنجدنے کمیٹی کے ممبر جناب حسنین قمر دیپو صاحب کے والد کا انتقال ہو گیا. ایک سورہ فاتحہ پڑھ کر سید اقبال قمر ابن سید انصار حسین صاحب کی روح کو بخش دیں. انجمن شمشیر حیدری کے ممبران سے گزارش ہے کہ وہ آئیں، سینہ زنی ہو نوا خانی کریں.